الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، صدر محفل چیئرمین انجمن صاحب زمان محترم المقام شیخ صادق بلاغی صاحب، آج کے ہمارے مہمان خصوصی ضلعۂ کرگل کے نامور اور جدید عالم الدین شیخ محمد حسین رئیسی صاحب، دیگر علماء اکرام، آپ تمام سامعین محفل کے خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چند جملے عرض فلسطین کے شان میں زیادہ حائل نہ ہوتے ہوئے، کیونکہ ہم سب آج کے ہمارے مہمان خصوصی جناب شیخ محمد حسین رئیسی اور جناب سجاد خان کو سننے آئے ہیں، تو حائل زیادہ نہ ہوتے ہوئے عرض فلسطین کے شان میں، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، خوف ہے، فریاد ہے اور فاقے اور کیا، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، خوف ہے، فریاد ہے اور فاقے اور کیا، کیسی آفت آ گئی ہے ہائے عرض پاک پر، کیسی آفت آ گئی ہے ہائے عرض پاک پر، جان دیتے ہیں جوان بچے تڑپ کر خاک پر، کیسی آفت آ گئی ہے ہائے عرض پاک پر، جان دیتے ہیں جوان بچے تڑپ کر خاک پر، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، وہ جگہ پیغمبروں کی جائے پیدائش نہیں، عرض فلسطین کی بات کر رہا ہوں بیت المقدس، وہ جگہ پیغمبروں کی جائے پیدائش نہیں، وہ جگہ جس میں خدا کے فضل کی بارش نہیں، وہ جگہ پیغمبروں کی جائے پیدائش نہیں، وہ جگہ جس پر خدا کے فضل کی بارش نہیں، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، اے فلسطین تیرے سر پر انبیاء کا تاج ہے، اے فلسطین تیرے سر پر انبیاء کا تاج ہے، اے فلسطین تجھ پہ بنا نقطۂ معراج ہے، اے فلسطین دشم بنا نقطۂ معراج ہے، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، آج کیوں پھر بن گیا ہے ظلم کا، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، کس کو ہے حاصل ہے، کس کو حاصل ہے بتائے قطعے اول کا شرف، کس کو حاصل ہے بتائے قطعے اول کا شرف، آج کیوں پھر بن گیا ہے ظلم کا پہلا ہدف، آج کیوں پھر بن گیا ہے ظلم کا پہلا ہدف، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، اب کہاں بیٹھے ہوئے ہیں پاسبان جمہور کے، اب کہاں بیٹھے ہوئے ہیں پاسبان جمہور کے، اب کہاں سوئے ہوئے ہیں خیر خواہ دستور کے، اب کہاں سوئے ہوئے ہیں خیر خواہ دستور کے، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، کیوں تماشائی بنے ہیں مسلمانان حرم، تماشائی بنے ہے مسلمانان حرم، اب کہاں جا کر چھپے ہیں اہل فارس اور عجم، اب کہاں جا کر چھپے ہیں اہل فارس اور عجم، ظلم ہے، بارود ہے اور دھماکے اور کیا، متحد ہو کر متحد
متحد ہو کر لڑے سب ایک نئی تدبیر دے متحد ہو کر لڑے سب ایک نئی تدبیر دے بازوئے مسلم کو یا رب طاقت شبیر دے بازوئے مسلم کو یا رب طاقت شبیر دے ظلم ہے بارود ہے اور دھماکے اور کیا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ